कहानी सेंट्रल ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें और नए आने वाली वीडियो के लिए घंटी के निशान को दबाएं। इमरान बेटे, हालात का तो तुम्हें इल्म है? जी हाँ, बखूबी, इमरान ने जवाब दिया। मैं तो सोचते सोचते थक गया हूँ, कुछ भी समझ नहीं आता। उधर अवाम हुकूमत के खिलाफ बगावत पर तुले खड़े हैं और इधर हुकूमत बेबस नजर आती है कि वो किस तरह इस मुसीबत का मुकाबला करे। सर सुल्तान ने अपने एक हाथ से दूसरे हाथ को थपकी देते हुए कहा, जी कुछ ना कुछ तो हो ही जाएगा। मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहा हूँ। बेटा, अब सबकी नज़रें तुम्हारी तरफ ही लगी हुई हैं। और हाँ, मल्डन का पता चला कि वो यहाँ किस लिए आया था? ब्लैक ज़ीरो ने उसके मुतल्लिक तहकीक की है। इस रिपोर्ट के मुताबिक वो भी इसी माकाज़ोंगा के चक्कर में यहाँ आया था, लेकिन किसी से राब्ता कायम करने से पहले ही होटल में कत्ल कर दिया गया। सर सुल्तान ने सोचते हुए कहा, क्या जर्मन हुकूमत को इसकी हिलाकत की खबर पहुँचा दी है? हाँ, हमारी हुकूमत ने इसे खबर पहुँचा दी है। अच्छा, मुझे अब इजाज़त दीजिए, मैंने बहुत से काम करने हैं। इमरान ने उठते हुए कहा। अच्छा, अल्लाह तुम्हें कामयाब करे, सर सुल्तान ने हाथ मिलाते हुए कहा। और इमरान बड़ी तेज़ी से बाहर निकल गया। इसने बड़ी तेज़ी से कार कोठी से बाहर निकाली। इसके चेहरे पर बला की संजीदगी थी और दरअसल बात ही कुछ ऐसी थी। दारुल हुकूमत में इस दफ़ा ऐसी तबाही आई थी कि इससे पहले इसका तसव्वुर ही नहीं किया जा सकता था, और दारुल हुकूमत गैर मुल्की जासूसों की अमाजगाह बनी हुई थी। इन हालात में इमरान और इसकी टीम के सर पर ही तमाम जिम्मेदारियां आ गई थीं। इमरान की कार बड़ी तेज़ी से झरना झील की तरफ जा रही थी। इसकी आंखें चारों तरफ गर्दिश कर रही थी। वो बेइंतहा चौंकना था। झरना झील के करीब जाकर इसने कार रोक दी और फिर वो आहिस्ता से कार का दरवाज़ा खोलकर नीचे उतर आया। इसका दायां हाथ इसके कोट की जेब में था। आहिस्ता आहिस्ता वो हाथ कोट की जेब से बाहर आया। इसमें कार्ड था जिस पर माकाज़ोंगा लिखा हुआ था। इसने वो कार्ड निकाल कर गौर से देखा और फिर इसे जेब से लाइटर निकाल कर जलाया और इस कार्ड को इसकी लो पर रख दिया। आहिस्ता आहिस्ता इस कार्ड पर एक इमारत उभरती हुई नजर आई। इसने गौर से इस इमारत की तरफ देखा और फिर कार्ड को जेब में डाल दिया। अब वो आहिस्ता आहिस्ता दरख्तों की कतारों के साथ साथ बढ़ता चला जा रहा था। थोड़ी दूर चलकर इससे ये इमारत नज़र आ गई जिसकी तस्वीरें इस पुरस्कार कार्ड पर थीं। इमारत इंतहाई खस्ता और पुरानी थी। किसी ज़माने में ये इमारत वाकई फ़न तमीर का शानदार नमूना थी, लेकिन अब बेरहम ज़माने के हाथों इसकी तमाम दिलकशी और ख़ूबसूरती मिट चुकी थी। अब तो वह शिकस्ता ईंटों और गुर्दा गुबार का एक ढेर बन गई थी, लेकिन इसके बावजूद खंडर बता रहे हैं कि इमारत अजीम थी। इमरान ने एक नज़र इस पर डाली, कुछ देर सोचता रहा, फिर वापस अपनी कार की तरफ चल पड़ा। अब इसके कदम तेज़ तेज़ बढ़ रहे थे। इसने कार का स्टीयरिंग संभाला और इसे सड़क के एक तरफ लंबी लंबी घास में उगी हुई खोदर झाड़ियों के घने झुंड में इस तरह छुपा दिया कि वो बिल्कुल नज़र न आती थी। और ख़ुद वो दोबारा इस इमारत की तरफ चल पड़ा। जब वो इस जगह पहुंचा जहां से वो वापस मुड़ा था, तो इसने एक बार फिर गौर से इमारत को देखा, लेकिन इस इमारत का इर्द गिर्द का माहौल बिल्कुल खामोश था। एक बार इसके दिल में ख्याल आया कि वो इस इमारत को रात की तारीकी में चेक करे, लेकिन फिर वो आहिस्ता आहिस्ता इस इमारत की तरफ चल पड़ा। इससे ये तो यकीन था कि किसी न किसी वास्ते से ये इमारत माकाज़ोंगा से ताल्लुक़ रखती थी, इसलिए वो इंतहाई मोहतात था। वह लंबी लंबी घास की आड़ लेकर आहिस्ता आहिस्ता चल रहा था। जब वो इमारत के नज़दीक पहुंचा तो कुछ देर इस घास में दबक कर बैठा रहा। फिर वो आहिस्ता से उठा और इमारत में दाखिल हो गया। इमारत तमाम तर सुनसान थी। कोई भी ऐसा कमरा ना था जो शिकस्ता ना हो। हर तरफ मकड़ी के जाले तने हुए थे। वो सख्त परेशान हो गया।
کہ इस वीरान इमारत का माका जोका से किस तरह ताल्लुक हो सकता है। इस इमारत को देखकर तो ऐसा महसूस होता था जैसे यहाँ कोई नहीं आया, हर चीज़ गुर्दो गुबार से उठी हुई थी। इसकी बारीक बैन नज़रें चारों तरफ गर्दिश कर रही थी। अचानक वो चौंका, इसे एक छोटा सा बैच पड़ा हुआ नजर आया जो अमूमन कोट के कॉलर पर लगाया जाता है। इस पर MZ के अल्फाज कंधा थे। इस पर एक बल खाता हुआ अस्तहा उबड़ा हुआ था जिसकी सुर्ख जुबान बाहर को निकली हुई थी। इसने वो बेंच उठाकर जेब में डाल दिया। अब वो इंतहाई एहतियात से इधर उधर नजरें डाल रहा था। एक जगह इसे गुर्दो गुबार जरा कम नजर आया। इसने बगौर देखा तो किसी के जूतों के हल्के हल्के निशान नजर आने लगे। वो कुछ सोचकर मुस्कुराया। अब इसका अजली अहमकपन इसके चेहरे पर दोबारा नजर आने लगा। इसने फिर चारों तरफ देखा, फिर मुंह लटका लिया और मायूसी से गर्दन झटक कर वापस मुड़ गया। वो आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ बाहर आया और फिर थोड़ी दूर चलकर एक ऊंचे दरख्त पर चढ़कर बैठ गया। अभी इसे बैठे थोड़ी ही देर हुई थी कि अचानक इस इमारत से दो आदमी निकले। इनके हाथों में स्टेन गनें थीं। इन्होंने चारों तरफ देखा और फिर किसी को ना पाकर वापस चले गए। इमरान के चेहरे पर इत्मीनान फैल गया और वो वहाँ से उतरकर वापस कार की तरफ आया और थोड़ी ही देर बाद इसकी कार शहर की तरफ दौड़ने लगी। अब इसके हाथ सुराग की एक कड़ी आ गई थी। इसे मालूम हो गया था कि कम से कम ये उनका कोई अहम अड्डा है जिसमें यकीनन तहखानों का एक जाल बिछा हुआ है। जूलिया जुलाई हुई एक बस स्टैंड पर खड़ी हुई थी। न जाने आज क्या बात थी कि इसके इशारे पर कोई टैक्सी ही नहीं रुक रही थी। वो अपने फ्लैट में आराम से लेटी हुई थी कि एक्स्ट्रा का फ़ोन आया कि फ़ौरन दानिश मंजिल पहुंचो और वो इस वक्त से टैक्सी के इंतज़ार में खड़ी सूख रही थी। आखिर तंग आकर वो बस स्टॉप पर पहुंची, लेकिन बस थी कि आने का नाम ही नहीं ले रही थी। अचानक एक कार इसके पास आकर रुकी। इसमें से इमरान अपनी तमाम हमाकत माबियों समेत तशरीफ़ फरमा थे। जोसेफ कार ड्राइवर कर रहा था। इमरान ने इसे देखते ही आंखें झपकने शुरू कर दी। मैंने कहा कि मोहतरमा अंदर तशरीफ़ लाइए, धूप में आपका रंग काला हो जाएगा। नहीं, मुझे दानिश मंजिल जाना है, जूलिया ने सुनी अनसुनी करते हुए कहा। तो मैं तुम्हें कौन सा तुम्हारे मेके लेके जा रहा हूँ? इमरान ने आंखें झपका कर कहा। मैं भी तुम्हारे ससुराल ही जा रहा हूँ, इमरान ने दरवाज़ा खोलते हुए कहा। बकवास बंद करो, मैं टैक्सी में आ जाऊंगी, जूलिया ने बिफरते हुए लहजे में कहा। मगर इमरान इसका हाथ पकड़कर अंदर खींचने लगा। क्या ये बदतमीजी है? जूलिया ने बाजू छुड़वाते हुए कहा। इसे अगवा बिल खैर कहते हैं। और फिर जोसेफ को मुखातब होकर कहा। जोसेफ ने कार चला दी। जोसेफ इंतहाई तेज़ रफ्तारी से कार चला रहा था। कार का स्टीयरिंग इसके हाथों में खिलौने की तरह मालूम हो रहा था, जिसे वो इंतहाई तेज़ी से इधर उधर और इधर से उधर घुमा रहा था। कार अब बड़ी सड़कों से गुजरकर वीरान सड़कों पर चली गई। जूलिया ने इमरान से पूछा, ये कहाँ चले? दानिश मंजिल चलो। क्यों? क्या मेरा घर तुम्हें पसंद नहीं? इमरान ने आंखें बंद कर कर कहा। मैं कहती हूँ बकवास बंद करो। जोसेफ कार को रोको, मैं नीचे उतरूंगी। लेकिन जोसेफ के कानों पर जूं अड़ेंगी, बल्कि इसने कार की रफ्तार तेज़ कर दी। जूलिया ने झंझला कर कार के दरवाजे पर हाथ रखा तो एक सर्द सी आवाज़ आई, पागल ना बनो जूलिया, हमारा ताक़ुब हो रहा है। ये इमरान था। जूलिया ने अचानक पीछे मुड़कर देखा तो काफ़ी दूर इसे एक नीले रंग की शेवरलेट आती हुई नजर आई। इमरान ने जोसेफ को मुखातिब होकर कहा, जोसेफ गाड़ी की रफ्तार आहिस्ता करो ताकि मैं भी पीछे आने वालों का आमलेट बनाकर सरकंडों पर मंडलाने वाले रूह को डिनर खिला सकूं। जोसेफ ने फ़ौरन गाड़ी की रफ्तार आहिस्ता कर दी और बोला, बाज़ जुमेरात के दिन सरकंडों की रूह का नाम मत लिया करो, वरना हमेशा शिकस्त का मुंह देखना पड़ेगा। अबे तेरा दिमाग ख़राब है? आज कोई दिन है? आज तो जुमेरात है।
یعنی جمعے کی رات۔ کیوں جولیا؟ مجھے معلوم نہیں، مجھے بور مت کرو، جولیا آہستہ سے بولی۔ اتنے میں نیلے رنگ کی شیورلیٹ بالکل نزدیک آ گئی اور پھر وہ آہستہ سے پاس سے گزرنے لگی تو عمران کی آواز آئی، ہوشیار، اور سب نے اپنا سر نیچے کر لیا۔ اسی لمحے گولیوں کی بوچھاڑ ہوئی لیکن کچھ نہ ہوا۔ اب نیلے رنگ کی شیورلیٹ آگے نکل گئی۔ جوزف نے اپنی بساط سے بھر کر عقل مندی کا مظاہرہ کیا کہ کار کی رفتار نہ صرف بالکل آہستہ کر لی بلکہ اچانک سڑک سے نیچے کھیتوں میں اتاری، جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ ٹامی گن سے آنے والی گولیوں کی بوچھاڑ کار کی دائیں طرف گئی، ورنہ سامنے سے پڑنے والی گولیاں یقیناً ان میں سے ایک آدھ کو ضرور چاٹ جاتی۔ اب نیلے رنگ کی شیورلیٹ کار کا فاصلہ عمران کی کار سے اتنا زیادہ ہو گیا تھا کہ عمران کی کار گولی کی رینج سے باہر تھی۔ جوزف کار کو پھرتی سے واپس موڑ لو، عمران نے تحکمانہ لہجے میں کہا، اور جوزف ڈرائیونگ کار انتہائی حیرت انگیز کمال دکھاتے ہوئے تقریباً 50 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے جاتی ہوئی کار کا ایک دم سے اسٹیئرنگ موڑ لیا اور کار صرف 2 پہیوں کے بل ایک چکر کھاتی ہوئی بیک ہو گئی۔ جولیا کی تو چیخ نکل گئی، لیکن عمران کے چہرے پر تحسین کے تاثرات نظر آ رہے تھے۔ تھوڑی دیر بعد کار کی رفتار خود بخود آہستہ ہونے لگی۔ کیا ہوا جوزف؟ عمران نے چونک کر پوچھا۔ باس، شاید پٹرول ختم ہو گیا ہے۔ پٹرول ختم ہو گیا ہے؟ گدھے، جب پتہ چلا تو پٹرول چیک نہیں کیا تھا۔ باس، غلطی ہو گئی، اب پھر غلطی کا خمیازہ بھگت، چل باہر نکل۔ اس کار میں 2 مرد تھے۔ وہ نیچے اتر آئے اور اتنی حیرانی سے جوزف کو دیکھنے لگے جیسے وہ کسی چڑیا گھر میں پہنچ گئے ہوں۔ جوزف، اب بند کرو۔ اور جوزف اسی وقت رک گیا، جیسے کسی مشین کو بریک لگا دی گئی ہو۔ اس کا سارا جسم پسینے سے شرابور تھا۔ وہ دونوں اب عمران کے پاس آئے اور پوچھنے لگے، جناب، یہ کیا معاملہ ہے؟ ہیرا من طوطے کا ہے، میں نے نانی اماں سے سنا تھا۔ کیا مطلب؟ حیرت سے ان کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئی۔ مطلب تو مجھے بھی سمجھ نہیں آتا، بہرحال کیا آپ کے پاس کچھ فالتو پٹرول ہوگا؟ پٹرول؟ جی ہاں، پٹرول، جسے انگلش میں پیٹرول کہتے ہیں اور اردو میں بھی پٹرول ہی کہتے ہیں۔ یار، یہ اردو بھی کیسی زبان ہے، کوئی لفظ بھی تو اس کا اپنا نہیں۔ اب بتاؤ بھلا، بول اردو رہے ہیں اور لفظ انگریزی، یہ کیا دھاندلی ہے؟ پٹرول کا اردو ترجمہ ہونا چاہیے، میرے خیال میں اس کا اردو ترجمہ مشمک تیل ہونا چاہیے۔ عمران پوری روانی سے بول رہا تھا۔ مشمک تیل کیا؟ ان میں سے ایک نے دلچسپی سے پوچھا۔ شاید انہوں نے عمران کو پاگل سمجھ لیا تھا۔ ارے مشمک تیل نہیں جانتے؟ یعنی صاف شدہ مٹی کا تیل، ان کے پہلے کے لیے، یعنی صاف سے سواد شدہ سے شین مٹی سے اور میم اور کار سے کاف، یہ بن گیا مشمک، اور تیل ساتھ ملا لیا، یہ بن گیا مشمک تیل ہے۔ لیکن تیل کو پورا کہنے کی کیا ضرورت ہے؟ تیل کات بھی ساتھ ملا لو، ایک نے بحث کرتے ہوئے کہا۔ نہیں، تیل دراصل بنیادی چیز ہے، تیل چاہیے مٹی کا ہو یا سرسوں کا۔ باس پٹرول، جوزف نے دخل اندازی کرتے ہوئے کہا۔ اب اس کا سانس ٹھیک ہو گیا تھا۔ ہاں جناب، کیا آپ کے پاس پٹرول ہے؟ عمران نے پھر پوچھا۔ جی ہاں، ان میں سے ایک نے اپنی کار کی ڈکی کھول کر پٹرول کا ایک کین اس سے لادیا۔ غنیمت تھا کہ یہ سڑک اکثر سنسان رہتی تھی، ورنہ اب تک تو یہاں ٹریفک کا ازدحام ہو جانا تھا۔ جوزف نے وہ پٹرول اپنی کار میں ڈالا اور عمران ان سے کچھ کہے بغیر کار میں بیٹھ گیا۔ جولیا ایک درخت کے نیچے کھڑی اپنے ہونٹ چبا رہی تھی، وہ بھی کار میں آ کر بیٹھ گئی اور جوزف نے کار سٹارٹ کر دی۔ اب اس کا رخ دانش منزل کی طرف تھا۔ دانش منزل کے ساؤنڈ پروف کمرے میں
عمران بلیک زیرو اور گرے سوٹ والا جسے کیپٹن شکیل لے آیا تھا۔ وہ گرے سوٹ والا انتہائی خوفزدہ معلوم ہوتا تھا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس کے چہرے پر اس قسم کے تاثرات تھے جسے وہ اپنی رہائی کے بارے میں نا امید نہ ہو۔ دیکھو، اگر تم نے میرے سوالوں کے صحیح جواب دیے تو تمہارے لیے بہتر ہوگا، عمران نے اسے مخاطب ہو کر کہا۔ مجھے کچھ نہیں معلوم، گرے سوٹ والے نے جواب دیا۔ اب اس کا چہرہ قدرے پرسکون ہو گیا تھا۔ میں کہتا ہوں مجھے تشدد پر مجبور نہ کرو، ورنہ تم اور تمہارے فرشتے بھی سب کچھ بتا دیں گے۔ تم سے جو کچھ ہو سکتا ہے کر لو۔ اگر تم میری زبان کھلوا سکتے ہو تو کھلوا لو، مجھے خوشی ہوگی۔ ہو تو یہ بات ہے۔ اچھا، اپنا نام تو بتاؤ۔ ہاں، نام بتانے میں کوئی حرج نہیں ہے، میرا نام جیکل ہے۔ جیکل، کیا تم امریکی ہو؟ کیا تم امریکی ہو؟ لیکن جیکل نے کوئی جواب نہ دیا، بلکہ چپکے سے صوفے پر بیٹھ گیا۔ عمران نے طویل سانس لی اور پھر بلیک زیرو کی طرف مخاطب ہو کر بولا، میرے خیال میں ترکیب نمبر 13 مناسب رہے گی۔ بلیک زیرو نے یہ سن کر دروازہ کھول کر باہر نکل گیا۔ جب واپس ہوا تو اس کے ہاتھ میں ایک شیشی تھی جو اس نے عمران کو دے دی۔ عمران نے بلیک زیرو کو اشارہ کیا اور اس نے جلدی سے جیکل کو دونوں ہاتھوں کی طرف سے کس لیا۔ جیکل تلملانے لگا، لیکن عمران نے ایک بھورے رنگ کا سفوف نکال کر جیکل کی نتنوں میں ڈال دیا اور پھر ایک ہاتھ سے اس کا منہ سختی سے بند کر دیا۔ جیکل تلملا کر زور سے سانس لی اور بلیک زیرو اور عمران دونوں اسے چھوڑ کر ایک طرف ہٹ گئے۔ اچانک جیکل ایک زوردار چھینک آئی اور پھر تو چھینکوں کا ایک تانتا بند گیا۔ جیکل سارے کمرے میں ناچتا پھرتا رہا۔ اس کے ناک، منہ اور آنکھوں سے پانی نکل رہا تھا۔ آنکھیں سرخ ہو گئی تھیں۔ سارے جسم کا خون چہرے پر سمٹ آیا۔ وہ پاگلوں کی طرح کمرے میں ہر طرف چھینکتا رہا۔ دیکھو، میں کہتا ہوں اب بھی سب کچھ بتا دو، ورنہ چھینکتے چھینکتے تمہاری جان نکل جائے گی۔ اب جیکل کی بری حالت تھی۔ چھینکیں تھی کہ رکنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ شاید اسے انتہائی طاقتور قسم کی نسوار دے دی گئی تھی۔ یہ مجرموں کا منہ کھولنے کا ایک نرالا طریقہ ہے جو یقیناً عمران ہی نے ایجاد کیا تھا۔ اب جیکل اور چھینکنے کی تاب نہ رہی، اس کی حالت غیر ہو رہی تھی۔ اس نے عمران کی طرف ہاتھ بڑھائے اور اشارہ کیا کہ وہ سب کچھ بتانے کے لیے تیار ہے۔ عمران نے بلیک زیرو کو اشارہ کیا۔ اس آگے بڑھ کر الماری سے حلول نکالا اور جیکل کی نتنوں میں 2 قطرے ٹپکا دیے اور جیکل کی چھینکیں بند ہو گئیں، مگر اس کا سانس دہو نکنی کی طرح چل رہا تھا اور وہ بے دم ہو کر فرش پر پڑا ہانپ رہا تھا۔ کچھ دیر بعد اس کی حالت اعتدال پر آئی اور وہ کچھ بتانے کے قابل ہوا۔ بلیک زیرو نے اسے برانڈی کا ایک گلاس دیا، جس کے بعد اس کے اعصاب معمول پر آ گئے۔ تمہارا صحیح نام کیا ہے؟ اب عمران نے اس سے دوبارہ پوچھا۔ صحیح نام؟ میں نے تو بتایا ہے، میرا نام جیکل ہے، اس نے جواب دیا۔ کیا اب تک تمہارا دماغ ٹھکانے نہیں آیا؟ کیا ایک ڈوز کی ابھی بھی ضرورت ہے؟ بلیک زیرو نے پھر شیشے کی طرف ہاتھ بڑھایا۔ نہیں، میں سب کچھ بتاتا ہوں، مجھے کچھ نہ کہو۔ عمران نے اشارے سے بلیک زیرو کو منع کر دیا اور اس سے کہا، بتاؤ، آپ سوالات پوچھتے جائیں، میں جوابات دیتا جاؤں گا، لیکن دیکھو، اب میں غلط جواب ہرگز نہیں دوں گا۔ تمہارا نام؟ کارل برگر۔ قومیت؟ نیدرلینڈ۔ پاسپورٹ کس ملک کا ہے؟ غیر قانونی طریقے سے آیا ہوں۔ آنے کی وجہ؟ تخریب پسندانہ حربے استعمال کر کے آپ کے ملک کو نقصان پہنچانا۔ یہاں کس پارٹی کے تحت کام کر رہے ہو؟ ماکا زونگا کے تحت۔ اس کا ہیڈ کوارٹر کہاں ہے؟ مجھے نہیں معلوم۔ گروپ میں مجھے ابھی اتنی اہمیت نہیں ہے کہ مجھے ہیڈ کوارٹر کے متعلق پتہ چل سکے۔ تمہاری پوزیشن کیا ہے؟ میرا کام پیغام پہنچانا ہے۔ کیا مطلب؟
कभी कभी एक शख्स से दूसरे शख्स तक पैगाम पहुंचाना। पैगाम कौन देता है? पैगाम मुझे हमेशा फ़ोन पर मिलता है और जिस शख्स को पहुंचाना होता है इसका पता भी। फिर तुम इसे पहुंचाते कैसे हो? इसके दस्तानों से। दस्तानों से? जिस शख्स को पहुंचाना होता है वो हमेशा सफ़ेद रंग के दस्ताने पहनते हुए आता है। अहकामात क्या होते हैं? इमरान ने पूछा। बिल्कुल मुख्तसर, मसलन पानी चढ़ गया, बारिश हो गई है, इस किस्म के फ़िक्रे। लेकिन सिर्फ पैगाम पहुंचाने के लिए तुम्हें दूसरे मुल्क से बुलाया गया है। क्या इसके लिए कोई मुकामी शख्स नहीं मिल सकता था? मुझे मालूम नहीं। तुम्हारे सर पर सींग क्यों नहीं है? इमरान यखलख्त पूछा। जी? और कारल आंखें फाड़ कर रह गया। मैं कहता हूँ तुम्हारे सर पर सींग क्यों नहीं है? इमरान गिराया सींग और फिर वो फटी फटी आंखों से इमरान को देखने लगा। गधे, इससे मेरा मतलब ये है कि तुमने ये सब कुछ इतनी तफसील से क्यों बताया है? इससे मालूम होता है कि तुम गधे हो, लेकिन तुम्हारे सर पर सींग नहीं है, इसलिए तुम गधे नहीं बैल हो। और कारल बेतहाशा हंसने लगा और फिर बोला, जनाब, ये सब कुछ मैंने इसलिए बताया है कि अब मुझे मज़ीद छींकने की ताकत नहीं रही मुझ में, और सच सच इसलिए बता दिया है कि ये सब कुछ बताकर मैं ज़िंदा नहीं रह सकता। तंजीम मुझे हर हालत में मार डालेगी, इसलिए क्या फ़ायदा मरने से पहले झूठ बोलूं। इमरान ने इसका शुक्रिया अदा किया और ब्लैक ज़ीरो को लेकर इस साउंड प्रूफ कमरे में से बाहर आ गया। अभी रात के सिर्फ 10 बजे थे कि लेकिन जूलिया बेहद बोर हो चुकी थी। इसकी समझ में नहीं आ रहा था कि अब वक्त कैसे गुजरे। एक्स्ट्रा ने आज सुबह ही इसे कहा था कि वो इसकी तरफ से जब तक दोबारा इत्तला ना मिले सेक्रेट सर्विस का कोई मेंबर अपने फ्लैट से बाहर ना निकले। सुबह 10 बजे ये इत्तला मिली और अब रात के 10 बज चुके हैं। 12 घंटे से एक्स्ट्रा ने कोई इत्तला न दी थी। अब इन्हें कमरों में बंद हुए 12 घंटे गुजर चुके थे। कई बार सफदर, तनवीर, चौहान और नुमानी जूलिया को फ़ोन पर बोरियत की शिकायत कर चुके थे, लेकिन जूलिया क्या कर सकती थी? जूलिया हैरान थी कि कैप्टन शकील ने इसे अब तक फ़ोन नहीं किया था। फिर जूलिया का जहन कैप्टन शकील के मुतालिक सोचने लगा। जब से कैप्टन सर्विस में आया था, सफदर और जूलिया के दरमियान कई बार इस सिलसिले में बहस हो चुकी थी कि आया कैप्टन शकील ही एक्स्ट्रो है। शक की सबसे बड़ी वजह यह थी कि कैप्टन शकील का चेहरा हर वक्त सपाट रहता था। ना खुशी, ना गमी, ना फिक्र, ना गुस्सा। तासुरात गर्दी का किसी शख्स का, किसी चीज़ का भी तासुर इसके चेहरे पर नहीं उभरता था। इससे जूलिया ये नतीजा निकालती थी कि वो प्लास्टिक मेकअप में है और वह सिवाय एक्स्ट्रा के और किसकी ज़रूरत है कि वो सर्विस में मेकअप में आए। लेकिन सफदर का दूसरा ख्याल था। इसका ख्याल था कि इसका कहना है कि अगर एक्स्ट्रा ने ज़रूर मेकअप करके हमारे साथ शामिल होना था तो फिर इतना भूंडा मेकअप करने की क्या ज़रूरत थी कि जिसे हम लोग भी पहचान जाए। भोंडा तो खैर तुम ये नहीं कह सकते। हमने कितनी बार बगौर इसका चेहरा देखा था, लेकिन किसी सूरत में भी मेकअप मालूम नहीं होता। क्या हुआ जोसेफ? इमरान ने चौंक कर पूछा। बॉस, शायद हमारा पेट्रोल ख़त्म हो गया है। पेट्रोल ख़त्म हो गया? गधे, जब चला था तो पेट्रोल चेक नहीं किया था। बॉस, गलती हो गई। अब फिर इस गलती का खमियाजा भुगत। चल बाहर निकल और 500 दंड निकाल। बॉस, मैं मर जाऊंगा। मर जाओ, फातिहा मैं दिलवा दूंगा और वादा करता हूँ तेरा मज़ार भी बनवाऊंगा और इन पर जंगल के जंगल उगवाऊंगा। क्या तुम्हारा दिमाग ख़राब हो गया है? जूलिया इमरान पर बरस पड़ी। जोसेफ, मैंने क्या कहा है? इमरान ने जूलिया का कोई नोटिस ना लेते हुए कहा और फिर जोसेफ को नीचे उतरना पड़ा और फिर वो कार के पीछे दंड निकालने के लिए गया, लेकिन इमरान ने इसे बीच सड़क में जाने का हुक्म दिया। जूलिया को इस वक्त इस पर शदीद गुस्सा आ गया। भला ये भी कोई मजाक का वक्त है?
اس نے عمران کو جھنجھوڑ ڈالا، لیکن عمران مزے سے چوئنگم چباتا رہا اور جوزف غریب سڑک کے درمیان کھڑا ڈنڈ نکالتا رہا۔ اس کا چہرہ پسینے سے تر ہو گیا۔ اچانک وہ کھڑا ہو گیا۔ باس، اس بار معاف کر دو، آئندہ غلطی نہیں ہوگی مجھ سے۔ تم کھڑے کیوں ہو؟ میرے حکم کی عدم تعمیل پر 100 ڈنڈ اور جرمانہ جلدی کرو ورنہ۔ اور جوزف جلدی سے دوبارہ ڈنڈ نکالنے لگا۔ جولیا کا غصے سے برا حال تھا۔ اس کا بس نہیں چلتا تھا کہ وہ کیا کرے۔ اچانک اس نے عمران کے بالوں میں ہاتھ ڈال دیا اور اس کے بال مٹھی میں پکڑ کر جھنجھوڑنے لگی، اور عمران اڑے اڑے کرتا ہوا اپنے بال چھڑوانے لگا۔ میں کہتی ہوں بند کرو یہ ناٹک، نہیں تو میں تمہارا سر توڑ دوں گی۔ اور عمران کو مجبوراً جوزف کو منع کرنا پڑا، مگر جوزف نے ڈنڈ پیلنے بند کرنے سے انکار کر دیا۔ اس نے رک کر صرف یہ کہا، باس، میں عورت کا حکم نہیں مان سکتا۔ ارے گدھے، کیا میں عورت ہوں؟ بہرحال حکم دلانے والی تو عورت ہی ہے، جوزف نے بدستور ڈنڈ نکالتے ہوئے کہا، اور جولیا کا دل چاہا کہ وہ خودکشی کر لے۔ اس نے جھنجھلاہٹ میں کار کا دروازہ کھولا اور باہر نکل کر ایک طرف تیزی سے چل دی۔ اتنے میں ایک کار سامنے سے آتی ہوئی نظر آئی۔ وہ جوزف کے نزدیک آ کر رک گئی، مگر جوزف اپنی دھن میں ڈنڈ پیلتا رہا۔ اس کار میں 2 مرد تھے۔ وہ نیچے اتر آئے اور اتنی حیرانی سے جوزف کو دیکھنے لگے جیسے وہ کسی چڑیا گھر میں پہنچ گئے ہوں۔ جوزف، اب بند کرو۔ اور جوزف یک لخت رک گیا۔ اس کے چہرے کا اسپاٹ بس دیکھ کر شک ہوتا ہے کہ ضرور میک اپ ہوگا، لیکن پھر کیپٹن شکیل کی موجودگی میں ایکسٹرا کی آواز کا کیا بنے گا؟ اسے کس کھانے میں فٹ کیا جائے گا؟ لیکن صفدر اسے کوئی اہمیت نہ دیتا تھا، کیونکہ اس کا خیال تھا ہو سکتا ہے کہ ایکسٹرا نے ایک آدمی ایسا رکھا ہوا ہو جو اس کی آواز کی نقل کر کے اس کے لکھے ہوئے الفاظ اس کے سامنے بول دے۔ معاملہ شک و شبہ میں ہی تھا۔ آخرکار صفدر اور جولیا نے یہ طے کیا تھا کہ کسی طرح کیپٹن شکیل کا منہ امونیا سے دھویا جائے تاکہ معلوم ہو کہ میک اپ ہے یا نہیں۔ لیکن اس کا موقع کب آئے گا؟ اچانک جولیا کے ذہن میں ایک خیال بجلی کی مانند کو کندا کہ کیپٹن شکیل کو فون کر کے دیکھا جائے کہ آیا وہ فلیٹ میں ہے بھی کہ نہیں۔ اس نے تیزی سے نمبر گھمائے اور بے تابی سے ریسیور کو کانوں سے لگا لیا۔ چند لمحوں کے بعد دوسری طرف سے ریسیور اٹھانے کی آواز آئی اور جولیا کے اعصاب ڈھیلے پڑنے لگے۔ اوپر سے ایک غیر مانوس آواز آئی، کون بول رہا ہے؟ آپ کیپٹن شکیل بول رہی ہیں؟ جولیا نے پوچھا، حالانکہ وہ اچھی طرح جانتی تھی کہ کیپٹن شکیل کی آواز نہیں۔ نہیں جناب، میں ان کا ملازم جمیل بول رہا ہوں۔ شکیل صاحب کہاں ہیں؟ وہ دوسرے کمرے میں کتاب پڑھ رہے ہیں، انہیں بلواؤ۔ انہیں کہو جولیا کا فون ہے۔ چند ہی لمحوں بعد جولیا کے کانوں میں ایک باری مگر مانوس آواز آئی، ہیلو جولیا، ہاؤ آر یو؟ اوکے، کس سلسلے میں فون کیا؟ کچھ نہیں، ویسے سارا دن کمرے میں بند پڑے پڑے بور ہو گئی تھی۔ تقریباً سب کے فون میرے پاس آئے، سب ہی بوریت کی شکایت کر رہے تھے۔ ایک تمہارا فون نہیں آیا، میں نے سوچا خود ہی فون کر کے حال معلوم کر لوں۔ جولیا، دراصل میری طبیعت کچھ عجیب و غریب واقعہ ہوئی ہے۔ آج سارا دن میں کتابوں کا مطالعہ کرتا رہا ہوں۔ مجھے مطالعے کا بے حد شوق ہے۔ میرے پاس 10,000 نایاب کتابوں کا ذخیرہ ہے۔ مجھے جب بھی ذرا سی فرصت ملتی ہے میں کتابوں میں گم ہو جاتا ہوں، اس لیے بوریت کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اچھا شغل ہے، کبھی مجھے بھی کوئی کتاب دینا۔ اچھا، کبھی میرے پاس آ جانا، جو کتاب اچھی لگے لے جانا۔ اوکے، پھر اجازت دو، خدا حافظ۔ خدا حافظ۔ اور جولیا کو ریسیور رکھنے کی آواز آئی۔ جولیا نے ایک طویل سانس لے کر ریسیور رکھ دیا۔ ابھی ریسیور رکھے ہوئے 1 ہی منٹ ہوا تھا کہ فون کی گھنٹی بجی۔
اس نے سوچا شاید ایکسٹرا کا فون ہو، اس لیے بڑی تیز پھرتی سے اس نے ریسیور اٹھا کر کانوں سے لگایا اور بولی، ہیلو، جولیا اسپیکنگ۔ جولیا نہیں، جولیا، فٹر واٹر بولو، عمران کی آواز آئی۔ عمران تم ہو؟ جولیا ذرا سی مسکرائی۔ جی ہاں میں ہی ہوں۔ وہ حقیر فقیر پر تفسیر ہیچ مدان بندہ نادان بسمی علمی عمران نوکر جس کا سلمان کھا رہا ہوں آپ کے کان۔ جولیا ہنسنے لگی۔ خوب، تو آج شاعری کا دورہ پڑا ہوا ہے تمہیں۔ شاعری کون چغد کر رہا ہے؟ میں تو اپنی شان میں مرثیہ پڑھ رہا ہوں۔ کیوں کیا ہوا؟ ہائے ظالم، دل کو جلا کر راکھ کر دیا، جگر میرا خاک کر دیا، اور اب پوچھتی ہو کیا ہوا؟ یہ کیا بکواس لگا رکھی ہے؟ کیا میں ریسیور رکھ دوں؟ جولیا نے جھنجھلا کر جواب دیا۔ نہیں جولیا، خدا کے لیے ریسیور نہ رکھنا، ورنہ میں مارے بوڑیت کے آج خودکشی کر لوں گا۔ غضب خدا کا، اب تمہارا یہ چوہا مجھ پر بھی رعب ڈالنے لگا۔ آج صبح فون کیا کہ جب تک میں نہ کہوں فلیٹ نہ چھوڑنا۔ بھلا بتاؤ، یہ بھی کوئی بات ہے؟ بھلا میں بھی اس کے باپ کا نوکر ہوں کہ اس کے حکم کی پابندی کروں؟ پھر تم نے فلیٹ کیوں چھوڑا؟ جولیا نے پوچھا۔ کیسے چھوڑتا، اب اس نے کہہ تو دیا تھا۔ اور پھر جولیا کے حلق سے ایک طویل قہقہ نکلا اور پھر وہ لگاتار ہنستی ہی چلی گئی۔ ہائے ہائے، یہ تمہیں کیا ہوا؟ خدا کے لیے چپ ہو جاؤ ورنہ میرے کانوں کے پردے پھٹ جائیں گے۔ ارے تمہیں کیا ہوا؟ آخر جھنجھلا کر عمران نے ریسیور رکھ دیا اور جولیا کا ہنستے ہوئے برا حال ہو گیا۔ اسے ہنسی اس خوشی میں آ رہی تھی کہ ایکسٹرا نے عمران پر اپنی برتری منوا لی۔ عمران اسے کچھ نہیں سمجھتا تھا اور اکثر ممبران کے سامنے ڈینگے مارتا رہتا تھا۔ وہ ایکسٹرا سے نہیں ڈرتا تھا۔ آج وہی عمران ایکسٹرا کی پابندی کے احکام کے سامنے بے بس ہو گیا۔ حالانکہ اگر غریب جولیا کو یہ معلوم ہو جاتا کہ عمران ہی ایکسٹرا ہے تو معلوم نہیں اس کا کیا حشر ہوتا۔ ابھی تک جولیا اپنی ہنسی پر پوری طرح قابو نہ پا چکی تھی کہ فون کی گھنٹی بجنے لگی۔ اس نے فوراً ریسیور اٹھایا اور پھر گراہٹ امیز آواز جو یقیناً ایکسٹرا کی تھی سن کر اسے ہنسی کا گلا گھونٹنا پڑا۔ یس سر۔ ہنسی کو دبانے کی وجہ سے اس کی آواز عجیب ہو گئی۔ کیا ہو رہا ہے؟ تم شاید فون اٹھانے سے پہلے ہی ہنس رہی تھی۔ آواز حد درجہ سرد تھی۔ یس سر، عمران نے فون کیا تھا، اس کی باتوں پر ہنس رہی تھی، جولیا نے خوشگوار موڈ میں جواب دیا۔ جولیا؟ ایکسٹرا کی گراہٹ تیز ہو گئی اور سردی کی ایک شدید لہر جولیا کے جسم میں سرایت کر گئی۔ یس سر، جولیا نے یس مردہ سا جواب دیا۔ میں نے تمہیں 1000 بار کہا ہے کہ فون کو زیادہ انگیج نہ کیا کرو۔ ہو سکتا ہے کسی انتہائی ضروری کال کے لیے تم کو فوراً احکام دینے ہوں۔ ایکسٹرا کا لہجہ انتہائی سرد تھا۔ معافی چاہتی ہوں باس۔ شدت جذبات سے جولیا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ سنو، کیپٹن شکیل کو فوراً اطلاع دو کہ وہ جھرنا جھیل کے پاس والی قدیم عمارت کے پاس عمران کو ملے۔ اوکے سر۔ اور جولیا نے ریسیور رکھنے کی آواز سن کر ریسیور رکھ دیا۔ اسے ایکسٹرا پر بری طرح سے غصہ آ رہا تھا۔ اس کا بس نہیں چلتا تھا کہ کیا کرے۔ وہ بیچاری کر بھی تو کچھ نہیں سکتی تھی۔ ایکسٹرا تو ایک پتھر تھا، جذبات کا شیشہ تو اس سے جتنی بار بھی ٹکراتا ٹوٹ جاتا۔ بہرحال اس نے کیپٹن شکیل کو ایکسٹرا کے احکام پہنچا دیے اور خود نڈال ہو کر پلنگ پر گر گئی۔ پورے ماحول میں ایک پراسرار خاموشی چھائی ہوئی تھی اور تاریکی کی وجہ سے اس پراسراریت میں کچھ اور اضافہ ہو گیا تھا۔ جھاڑیوں اور درختوں میں چھپی ہوئی وہ شکستہ سی عمارت تاریکی میں ایک ہیولہ محسوس ہو رہی تھی۔ اس پراسراریت میں اس عمارت کی شکستگی بھی کردار ادا کر رہی تھی۔ عمران ایک شکستہ سے کھنڈر میں دبکا ہوا تھا۔ اس نے چست
سیاہ لباس پہنا ہوا تھا اور منہ پر نقاب پہنی ہوئی تھی۔ وہ اس سیاہ لباس میں تاریکی ہی ایک حصہ معلوم ہو رہا تھا۔ اچانک اس تاریکی کو ایک کار کی مدھم سی روشنی نے چیر ڈالا۔ یہ روشنی صرف چند سیکنڈ کے لیے چمکی تھی اور پھر تاریکی میں گم ہو گئی۔ وہ کار ایک سیاہ کشتی کی طرح آہستہ آہستہ اس عمارت کی طرف بڑھ رہی تھی۔ اس کی تمام لائٹیں بند تھیں، اندر کی لائٹیں بھی بند تھیں۔